वेलकम बैक। खबर देंगे आपको। दानिश स्कूल अथॉरिटी तरमीमी बिल 2025 मुश्तरका इजलास में मंजूर। मुश्तरका इजलास में बिल की कसरत राय से मंजूरी दी गई। जाहिद मशवानी हमें इस हवाले से अपडेट करेंगे। जाहिद बताइएगा। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कानून साजी का अमल इस वक्त जारी है और बिल शुक्रवार जो यहाँ पे सदर की तरफ से जो बगैर दस्तखत के वापस कर दिए गए थे, वो बिल दोबारा पेश करके मुश्तरका इजलास से उनकी मंजूरी ली जा रही है और वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ये बिल पेश कर रहे हैं। अपोजिशन की तरफ से जो बिल पेश किए जा रहे हैं उनमें तरमीम मुस्तरद की जा रही हैं। इससे कबल इंसानी हकूक तरमीमी बिल 2025 पेश किया गया। सेनेटर आजम नजीर तारण ने पेश करना था, लेकिन तारिक फजल चौधरी उनकी जगह पर पेश किया और इस बिल की कसरत राय से मंजूरी दी गई। कामरान मुर्तजा आलिया कामरान ने इस बिल पर तरामीम पेश की, लेकिन वो मुस्तरद कर दी गई हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी की तरफ से बिल पेश किया जाना था, कौमी कमीशन बराए इंसानी हकूक 2025। ये बिल भी तारिक फजल चौधरी विफाकी वजीर ने पेश किया और इसकी कसरत राय से मंजूरी दी गई है। शर्मिला फारूकी, जिस तरह आपने कहा घरेलू तशद्दुद के हवाले से जो तरमीमी बिल इस तशद्दुद की रोकथाम के लिए बिल 2025 पे पेश किया गया, इस बिल की अहम बात यह है, वजीर मुमलिकत तिलावत चौधरी ने बताया कि इस बिल में पहली बार मर्दों को शामिल किया गया है और इस बिल की मंजूरी दी गई है। और इस वक्त शर्मिला फारूकी के हवाले से तहरीक की मंजूरी की गई और उस बिल की मंजूरी का अमल शुक्रवार जारी है और अराकीन इस पर बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जाहिद मशवानी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर जारी है। बालाई इलाकों में बर्फबारी ने मामूलात जिंदगी मफलूज कर दिए। कई मकामात पर सड़कें बंद और सयाह फंसे हुए हैं। मरी में शदीद बर्फबारी की वजह से सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। कालाम, मालम जब्बा और लंडी कोतल में गाड़ियां बर्फ में धंस गईं। शिमाली बलोचिस्तान में सर्दी से पानी जम गया। लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कराची में सर्द हवाओं ने पारा 6 डिग्री तक गिरा दिया। मुल्क भर में शदीद सर्दी, बालाई इलाके बर्फ से ढक गए। मैदानी इलाकों में तेज बारिश, निजाम जिंदगी मफलूज, सड़कें बंद, सयाह महसूर हो गए। मलिका कोहसार मरी में रात से मुसलसल बर्फबारी हो रही है। सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। नथिया गली, अयूबी और गलियात मरी रोड मुकम्मल बंद है। सवात, कालाम और मालम जब्बा में बर्फबारी जारी। मालम जब्बा में बर्फबारी से रास्ते बंद हो गए। गाड़ियों का जो है आने जाने के काबिल नहीं है, न इसमें क्रॉसिंग है। और अगर आप अफसरान साहिबान इस पे गौर करें और बर वक्त इस पे काम करें तो ठीक होगा। खैबर लंडी कोतल इस वक्त स्नो वर्ल्ड बन चुका और हर चीज बर्फ से ढक गई। मकामी अफराद जहां बर्फबारी से लुत्फानंदोज हो रहे हैं, वहीं मुश्किलात भी बढ़ गयी। चमन समेत शुमाली बलोचिस्तान में बर्फबारी के बाद कड़ाके की सर्दी है। पानी जम गया। बर्फीली हवाएं चलने से दर्जा हरारत -6 सेंटीग्रेड तक गिर गया। लाहौर में मौसमी सरमा की पहली बारिश से खुश्क सर्दी का जोर टूट गया। रावलपिंडी और इस्लामाबाद समेत मुल्हिका इलाकों में वक्फे से बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कराची में गुज़िश्ता रोज बारिश के बाद मौसम इंतहाई सर्द हो गया। यखबस्ता हवाओं ने पारा 6 सेंटीग्रेड तक गिरा दिया। शिद्दत 4 सेंटीग्रेड तक महसूस की गई। मानसहरा के बालाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी है। कागान और नोकुश वैली में बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत में गैर मामूली इजाफा हो गया। कागान वैली का पारा -7 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। ताहिर शहजाद तनोली से ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं। के जो बलाई इलाके हैं, कागान वैली, शरण वैली, कोश वैली के पहाड़ों पे बर्फबारी का सिलसिला एक मरतबा फिर शुरू हो गया है। सियाती मुकाम जो शुक्रा है, वहाँ पे सयाहों की बड़ी तादाद भी इस लाइव स्नोफॉल से खूब लुत्फानंदोज हो रही है। आपको ये भी बताता चलूँ कि इस वक्त जो दर्जा हरारत है बलाई इलाकों का वो -7 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर चुका है, जबकि इसकी वजह से जो मैदानी इलाके हैं वो भी इस वक्त शदीद सर्दी की लपेट में है। ताहम ज़िली इंतज़ामिया की जानिब से ये हदायत जारी की गई हैं कि जो सयाह सियाती मकामात पर बर्फबारी के नज़ारे देखने के लिए जा रहे हैं वो गाड़ियों के साथ चैन का इस्तेमाल करें और एहतियाती तदबीर भी इख्तियार करें। जी, तो स्वात में बर्फबारी का 20 साला रिकॉर्ड टूट गया है। मैंगोरा शहर के इर्द गिर्द पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद मुल्क भर से सयाह स्वात पहुंच गए हैं। ताहम सड़कें बंद होने के बाद सयाहों को मुश्किलात का सामना है। मजीद बताएंगे शहजाद आलम। मौजूद हूँ वादी मरगजार में, जहाँ पर स्वात में हालिया तारीखी बर्फबारी से 20 साल रिकॉर्ड टूट चुका और इस वक्त मिंगवरा शहर से तकरीबन 18 किलोमीटर के फासले पर शगई से लेकर मरगजार तक इस वक्त बर्फबारी का सिलसिला जारी है। इस वक्त हमारे साथ एक
सयाह मौजूद है, आप क्या कहेंगे? बहुत ज्यादा बारिश हुई है और साथ साथ बर्फबारी भी जारी है। मेहमानों से दरख्वास्त है कि वो भी आए और ये बर्फबारी से लुत्फानंदोज हो। जी बिल्कुल, मिंगवरा शहर के मुख्तलिफ इलाकों मरगजार, कुकारी, संगर, जामबील और दीगर इलाकों में इस वक्त भी बर्फबारी का सिलसिला जारी और इंतजामिया की जानिब से जो सयाह आ रहे हैं उनके लिए एडवाइजरी जारी की गई है कि स्नो चेन जरूर लाए ताकि उनको मुश्किलात का सामना न करना पड़े। बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो चुका है, ये आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। स्कर्दू और मुल्हका इलाकों में रात से बर्फबारी जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी आज शाम तक वक्फे से जारी रहने का इम्कान है। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे सादिक सदीकी से। शहर समेत गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाकों में आज रात से वक्फे के साथ बर्फबारी का सिलसिला जारी है। इस वक्त मैं स्कर्दू शहर में मौजूद हूँ, यहाँ पे भी वक्फे के साथ बर्फबारी का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाकों में रात से अब तक 8 इंच, जबकि स्कर्दू समेत जो मैदानी इलाके हैं यहाँ पे रात से अब तक 3 इंच तक बर्फ पड़ चुकी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक स्कर्दू के मैदानी इलाकों में आज कम से कम दर्जा हरारत -8 सेंटीग्रेड, जबकि बालाई इलाकों में -11 सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात का कहना है कि ये जो बर्फबारी का सिलसिला है ये स्कर्दू में जो मैदानी इलाके हैं इनमें आज शाम तक, जबकि गिलगित बल्तिस्तान, खरमंग, शिगर और गांछे के जो बालाई इलाके हैं इन इलाकों में आइंदा 24 घंटों तक वक्फे के साथ जारी रहने की पेशगोई की गई है। जी। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और यालाबारी, जुड़वा शहरों में सर्दी में इजाफा हो गया है। मौसम के बारे में मजीद बताएंगे बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए बाबर। आज यहाँ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और इसके जुड़वा शहर रावलपिंडी समेत जो गिरदोनवा के इलाके रात गए से अब तक वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा, लेकिन अब से कुछ देर कबल दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के मुख्तलिफ सेक्टर्स और रावलपिंडी, चकलाला स्कीम 3, अमार चौक, कचहरी चौक, रावल रोड, एयरपोर्ट रोड और मलिका इलाकों में ज़्यादा बारी हुई है, जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में एक बार फिर इजाफा हुआ है। महकमा मौसमियात ने पेशनगोई की है, इम्कान है कि आज शाम तक और कल तक ये बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी रहे। यूं रावलपिंडी और इस्लामाबाद में बारिश और ज़्यादा बारिश से जहां जल थल हुआ, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हुआ, तो वहीं जो है पानी के ज़ेरे ज़मीन ज़खायर में भी इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ गंदम की फसलों को भी इससे फायदा पहुंचने का इम्कान है। यूं दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी जो है ठंडा ठार है और ज़्यादा बारिश से ज्यादा ठंड में सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ। जी शुक्रिया आपका बाबर। पेशावर में बारिश और सर्द हवाओं ने सर्दी की शिद्दत बढ़ा दी। महकमे मौसमियात ने पेशावर समेत सूबे के बेशतर अजला में मजीद बारिश की पेशगोई की है। मजीद बता रहे हैं पेशावर से एयरवाइल न्यूज के नुमाइंदे नवाब शेर। मतला मुकम्मल तौर पर साफ है, धूप निकली हुई है, लेकिन रात गए तक बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी रहा। इस वक्त पेशावर में कड़ाके की सर्दी है, जबकि इसके साथ साथ ठंडी हवाएं भी चल रही है, जिससे सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो गया है। और महकमे मौसमियात के मुताबिक सपेर के बाद पेशावर समेत सूबे के बेशतर अजला में मजीद बारिशों का इम्कान जाहिर किया गया है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज्यादा बारिश डेरे इस्माइल खान और लंडी कोतल में 13 मिलीमीटर तक रिकॉर्ड किया गया है, जबकि मुमन में 10 मिलीमीटर और पेशावर में 9 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड किया गया है। 24 घंटों के दौरान सबसे कम दर्जा हरारत पाड़ा चिनार में -5 और मालम जब्बा में -3 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। पाक फौज की जानिब से बर्फबारी के दौरान तीराह से आर्जी इनकला करने वाले शहरियों के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। बर्फबारी के दौरान पाक फौज और मकामी इंतजामिया सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बना रही है। पाक फौज ने 20 फंसे हुए शहरियों को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। पाक फौज की जानिब से तीरा एडमिनिस्ट्रेटिव कॉम्प्लेक्स में मुतासरीन के लिए 200 बिस्तरों की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। मुतासरा अफराद को खुराक, गर्म रिहाइश और दीगर बुनियादी सहूलियात मुसलसल फराहम की जा रही हैं। मुतासरा खानदानों के लिए ट्रांसपोर्ट और नकल मकानी का अमल बगैर किसी रुकावट के मुनज़्ज़म किया जा रहा है। बच्चों, बुजुर्गों और माजूर अफराद की खुसूसी देखभाल के लिए अलग इंतजाम किए गए हैं। मुतासरा इलाकों में फौरी बहरान की तशखीस और सूरत हाल की निगरानी के लिए टीमें मौजूद हैं, ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल का बरवक्त हल निकाला जा सके। हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक। मनोड़ा के समंदर में कश्ती डूब गई। रेस्क्यू टीम ने 6 अफराद को निकाल लिया। 4 अफराद की तलाश इस वक्त जारी है। मनोड़ा के समंदर में कश्ती डूब गई। रेस्क्यू टीम की जानिब से बताया जा रहा है कि 6 अफराद को निकाल लिया गया है, जबकि 4 अफराद की तलाश इस वक्त जारी है।
اور خبر دیں گے آپ کو، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس سانحہ گل پلازہ پر تعزیتی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ پارلیمنٹ فائر فائٹر فرقان علی کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ قرارداد کے مطابق حکومت سندھ کو متاثرین کے خاندانوں کو سہولیات فراہم کرنے کی سفارش کی جاتی ہے۔ متن کے مطابق پارلیمنٹ حکومت سندھ کو مستقبل میں ایسے سانحات روکنے کے لیے پیشگی اقدامات کی سفارش کرتی ہے۔ پارلیمنٹ وفاقی حکومت کو اس سلسلے میں تمام ضروری تعاون فراہم کرنے کی سفارش کرتی ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس سانحہ گل پلازہ پر تعزیتی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ گل پلازہ میں سرچ آپریشن آج بھی جاری ہے۔ اسپتال ذرائع بتاتے ہیں جاں بحق افراد کی تعداد 71 ہو گئی ہے۔ امدادی سرگرمیوں کے ساتھ جاں بحق افراد کی باقیات بھی ڈھونڈی جا رہی ہیں۔ ڈی جی ریسکیو 1122 واجد سبقت نے بتایا گمشدہ افراد کی تلاش کے لیے گراؤنڈ فلور پر سرچ آپریشن باقی ہے۔ 364 افراد کی ڈیڈ باڈیز ابھی تک مل چکی ہیں۔ 10 سے 15% حصہ جو رہ گیا ابھی تک اس کی سرچ نہیں ہوئے۔ بلڈنگ کی جو فائنل سرچ آج ہم مکمل کریں گے۔ گل پلازہ کی راکھ ہونے والی عمارت میں سرچ آپریشن اب بھی جاری، ہیوی مشینری کے ذریعے ملبہ اٹھایا جا رہا ہے۔ امدادی سرگرمیوں کے ساتھ جاں بحق افراد کی باقیات بھی ڈھونڈی جا رہی ہیں۔ آلموسٹ 16 کے قریب شناخت ہو چکی ہے۔ اسٹارٹنگ میں 6 باڈیز کی شناخت ہوئی، 9 کے قریب جو ہیں ڈی این اے کے ذریعے ریزلٹ موصول ہو، 51 جو ہیں ان کے اسٹیٹس ابھی پینڈنگ ہے۔ اب جو بھی ہمارے پاس سیمپلز موجود ہیں ان کی کنڈیشن بہت اچھی نہیں ہے، اسکل کا پارٹ نہیں ٹوٹتا، تو ان سے سرٹن کیا جاتا ہے کہ یہ ایک باڈی ہو سکتی ہے۔ ڈی جی ریسکیو 1122 واجد سبقت نے بتایا کہ گمشدہ افراد کی تلاش کے لیے گراؤنڈ فلور پر سرچ آپریشن باقی ہے۔ 64 افراد کی ڈیڈ باڈیز ابھی تک مل چکی ہیں۔ آج جو مسنگ ہے اس کے لیے بلڈنگ کی جو فائنل سرچ آج ہم مکمل کریں گے۔ گراؤنڈ فلور ہے رمپا پلازا، 10 سے 15% حصہ جو رہ گیا ابھی تک اس کی سرچ نہیں ہوئے۔ آج ہم انشاءاللہ اس طرف بھی اپنی انٹری مکمل کر لیں گے۔ چیف فائر آفیسر ہمایوں خان کا کہنا ہے گزشتہ رات بیسمنٹ میں پھر آگ بھڑک اٹھی تھی جسے بر وقت کنٹرول کیا۔ عمارت کی حالت خطرناک ہے، ریسکیو اہلکاروں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ ریسکیو آپریشن کنٹینیو جاری ہے اور بیسمنٹ میں آگ کی اطلاع تھی جس پر فوری طور پر اس کو کنٹرول کیا۔ بیسمنٹ کو دوبارہ کلوز کر دیا ہے، آگ کی ایک چنگاری بھی نہیں ہے، لیکن یہ کہ ہماری گاڑیاں چاروں طرف ڈپلائی ہیں، چیزیں بس اب کلوزنگ کی طرف جا رہی ہیں۔ پلازا کی چھت سے گاڑیاں بھی اتاری جا رہی ہیں۔ تکنیکی کمیٹی نے گل پلازا کو مخدوش قرار دے کر گرانے کی سفارش کر دی۔ سانحہ میں درجنوں گھروں کے چراغ گل ہو گئے۔ پلازا کے باہر اب بھی متاثرین اپنے پیاروں کی راہ تک رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے نذیر شاہ اس وقت گل پلازہ پر موجود ہیں، ان سے تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں۔ نذیر، یہ بتائیے گا کہ ملبہ کتنے فیصد ہٹایا جا چکا ہے اور اب باقیات کی شناخت کا عمل کس طریقے سے کیا جا رہا ہے؟ بالکل دیکھیں سائم، تقریباً 100 سے زائد ڈمپر اب تک اس گل پلازہ سے لے کر جو پاک کالونی میں کے ایم سی گراؤنڈ ہے وہاں تک منتقل کیے جا چکے ہیں۔ جو سرچ جو اندر آپریشن کا جو سلسلہ ہے وہ تو 24 گھنٹے ہی چل رہا ہے، لیکن تقریباً 80% سے زائد جو حصہ ہے اس میں سرچ کا جو عمل ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے اور مزید تلاش کے لیے یہ آپریشن جاری ہے۔ بیسیکلی یہ ایک بہت پرخطر قسم کا یہ آپریشن ہے جس میں کسی وقت بھی کوئی بڑا واقعہ یا سانحہ رونما ہو سکتا ہے، کیونکہ جو ریسکیو ورکر اندر جا رہے ہیں آپ سمجھے وہ اپنی جان پر کھیل کے جا رہے ہیں۔ رہی بات کہ ان کی شناخت اب کیسے ہوگی تو وہ یقینی طور پر ہے کہ انتہائی مشکل اور تقریباً ناممکن قسم کا عمل ہے۔ ایک تو وہ شروع کی لاشیں تھی جس کے بعد میں باقیات آئی ہڈیوں کی صورت میں، لیکن اس کے بعد جو آنا شروع ہوئی ہے وہ بالکل جیسے آپ ہاتھ میں مٹی یا ریت کو اٹھاتے ہیں تو جیسے اس ہڈی کو ہاتھ میں اٹھائیں، بون کو ہاتھ میں اٹھائیں تو وہ بالکل پاؤڈر فارم میں بن جاتی ہے۔ تو یہ بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں پر بہت بڑی تعداد میں جو فائر بریگیڈز پہنچی تھی اور پانی مارا گیا تھا، برسایا گیا تھا، تو کافی سارا تو اگر وہ پاؤڈر فارم میں تھا تو وہ تو کئی ڈی این اے تو بہہ چکے ہوں گے۔ تو یقینی طور پر اب جو باقیات جو آئی تھی ان سے بہت مشکل ہے کہ اسپیسیفکلی سب کی شناخت ہو سکے۔ ایک اور باقیات کی شناخت کا عمل اب مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ نذیر شاہ ہمیں گل پلازہ سے اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ نذیر آپ کا۔ وزیر اعلیٰ سندھ دیکھیں گل پلازہ کی آگ 2 گھنٹے میں کیوں نہیں بجھی؟ سب کو نظر آ رہا ہے، آپ کو کیوں نہیں آ رہا؟ ذمہ دار کیوں آزاد گھوم رہے ہیں؟ گورنر کامران ٹیسوری نے جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر دیا، کہا فیلڈ مارشل بھی دیکھیں کس نے زیادتی کی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کا سانحہ گل پلازہ پر سندھ حکومت کی انکوائری کمیٹی پر تحفظات کا اظہار۔ ترجمان ایم کیو ایم پاکستان نے کہا ہے سنگین غفلت کے مرتکب سندھ حکومت تحقیقات کرانے کا حق نہیں رکھتی۔ وزیر اعظم با اختیار قومی کمیشن تشکیل دیں، تحقیقاتی کمیٹی کی ناک کے نیچے
ملبے سے لدے 2 ٹرکوں کا غائب ہو جانا پراسرار ہے۔ ملبے، انسانی اعضاء، ثبوت و شواہد کا ڈھیر بنانا کمیٹی کو مشکوک بنا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی کی سڑکوں کی بحالی سے متعلق اجلاس۔ کراچی کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مجموعی طور پر 21.53 ارب روپے کی منظوری دی گئی۔ مراد علی شاہ نے کہا سڑکوں کی بحالی سے شہری آمد و رفت میں بہتری اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے لیے 13 ارب روپے گرانٹ کی منظوری دی۔ میئر مرتضی وہاب نے کراچی کی 409 خستہ حال سڑکوں کی مرمت کی نشاندہی کی۔ ترجمان وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے 24 ٹاؤن میونسپل کارپوریشنز کے لیے مالی امداد کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی کی 26 بڑی سڑکوں کی بحالی کے لیے KMC کو ہدایات دی۔ وزیر اعلیٰ نے محکمہ خزانہ کو فنڈز فوری طور پر جاری کرنے کی ہدایت جاری کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بلاول بھٹو نے ملاقات کی۔ ملاقات ڈیوس میں عالمی اقتصادی فورم اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ ملاقات میں ملکی بین الاقوامی صورتحال اور معیشت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے ورلڈ بینک کے صدر سے بھی ملاقات کی۔ بلاول نے عالمی بینک کے صدر سے ملاقات میں سنتاس معاہدے پر پاکستان کے موقف کا اعادہ کیا۔ ملاقات میں پاکستان میں رہائش، صفائی اور نکاسی آب کے منصوبوں پر بھی بات ہوئی۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک۔ ملکی مفاد میں قومی حکومت پر غور کیا جا سکتا ہے۔ قانون و انصاف کے وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک کی پروگرام دی رپورٹ میں گفتگو۔ کہا 18 برس میں جب شناختی کارڈ بن سکتا ہے، بینک اکاؤنٹ کھل سکتا ہے تو ووٹ ڈالنے کی عمر 18 برس ہونے میں کوئی حرج نہیں۔ وزیر مملکت بیرسٹر عقیل نے سانحہ گل پلازہ کے متاثرین کے لیے سلمان اقبال کا جذبہ بھی سراہا۔ سلمان اقبال صاحب کا بیان ہے وہ واقعی لائق تحسین ہے۔ اپنے بزرگوں کی طرح خدمت خلق کا جو جذبہ ہے، ہیٹس آف ٹو ہم۔ جس طرح انہوں نے گل پلازہ کے ٹریڈرز ہیں ان کے ساتھ یکجہتی دکھاتے ہوئے جو آفر کیا، یقین کریں کہ there are no words to explain۔ بیرسٹر صاحب یہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ ووٹر ایج جو ہے اس کو بڑھا دیا جائے گا۔ افواہوں کا بازار گرم ہے، بالخصوص اس حوالے سے کہ شاید 25 سال کی جا رہی ہے یا 21 سال کی جا رہی ہے۔ 18 سال پہ جب آپ کو شناختی کارڈ ملتا ہے، آپ کو ڈرائیونگ لائسنس ملتا ہے، بینک اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایج بڑھنے کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہے۔ قومی حکومت کے حوالے سے اگر کوئی پروپوزل آ جائے، تمام اگر سیاسی جماعتیں متفق ہوں گی، متحد ہوں گی، تو بالکل یہ میوچل کنسینٹ کے ساتھ، کنسنسس کے ساتھ تمام تر معاملہ ہو سکتا ہے۔ پی ٹی آئی بظاہر آپریشن کے خلاف باتیں کرتی ہے، لیکن تیراہ میں سب کچھ صوبائی حکومت کی اماں پر ہو رہا ہے۔ کے پی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عباد اللہ خان کہتے ہیں آپریشن کا فیصلہ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی اجلاس میں ہوا۔ متاثرین کو زر تلافی بھی یہی دے رہے ہیں۔ گورنمنٹ جو بڑھ کے مار رہی ہے کہ ہم خلاف ہے، تو ایگریمنٹ کس نے کیا ہے؟ ڈی سی کس کے انڈر ہے؟ کمشنر کس کا امپلائی ہے؟ پروونشل گورنمنٹ کا ہے یا فیڈرل گورنمنٹ کا ہے؟ 4 ارب ریلیز کیے وہ کون دے رہے؟ بظاہر نعرے لگا رہے کہ ہم اس کے خلاف ہے، سارا کچھ یہ کر رہے ہیں۔ 95,000 IDPs ہے اور پیسے جو یہ ریلیز کر رہے ہیں وہ 1,25,000 کو دے رہے ہیں، اور پروونشل گورنمنٹ ہی یہ کر رہی ہے۔ یہ آپریشن کا ڈیسیژن ہوا تھا ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں۔ ایپیکس کمیٹی میٹنگ واز چیئرڈ بائی دی چیف منسٹر۔ کمپنسیشن کا جو فیصلہ ہے یہ ہوا ہے کیبنٹ میٹنگ میں، چیئرڈ بائی دی چیف منسٹر۔ ادھر جا کر کچھ اور کہہ رہے، اور ادھر پریکٹیکلی یہ آپریشن جو کچھ ہو رہا ہے دے آر آن بورڈ۔ اگر نہیں آپ کا بس نہیں چلتا تو پھر کرسی چھوڑ۔ پشاور میں پاک فوج کے زیر اہتمام نیشنل سیکیورٹی ورک شاپ منعقد کی گئی۔ ورک شاپ میں عمائدین، اکیڈمیا، میڈیا، سیاسی قائدین، نوجوانوں اور سول سوسائٹی نے شرکت کی۔ ورک شاپ کے 80% شرکا کا تعلق کے پی بالخصوص ضم شدہ اضلاع سے اور 20% کی نمائندگی ملک کے دیگر حصوں سے رہی۔ اختتامی سیشن میں کور کمانڈر پشاور کی شرکا سے خصوصی نشست ہوئی۔ کور کمانڈر نے قومی سلامتی، گمراہ کن پروپیگنڈے، دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر تفصیلی گفتگو کی۔ ورک شاپ کے شرکا میں اسناد تقسیم کی گئیں اور یادگار شہدا پر پھول رکھے گئے۔ شرکا نے دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس پوائنٹ پر زور دینے کی ضرورت ہے۔ آج کور کمانڈر کے ساتھ بھی جو ہمارا انٹریکشن رہا، انہوں نے بتایا کہ ہمیں صرف ایک پیج پر آنے کی ضرورت ہے۔ ہماری فوج کو، ہماری حکومت کو،
ہماری عوام کو، اسپیشلی یوتھ کو، جب سب ایک پیج پر مل کر کام کریں گے تو ہم تمام مسائل کا سامنا کر سکتے ہیں، اسپیشلی دہشت گردی کا۔ سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ اس ورکشاپ میں ہمیں جو ہے تو ملٹری لیڈرشپ سے ایک بہت زبردست بیانیہ ملا، وہ یہ کہ قومی سلامتی تو ریڈ لائن ہے۔ یہ پاک آرمی جو جدوجہد کر رہی ہے اور اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہے، ہم عوام بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے۔ اللہ کرے یہ جو محبت اور امن کا قافلہ ہے جو شروع ہوا ہے، یہ پاکستان کے چپے چپے تک پہنچے اور ہم اپنا کردار ادا کریں بہترین پاکستان بنانے میں، جس کے لیے ہم شکر گزار ہیں پاکستان فوج کے اور جو سول ادارے ہیں ان کے۔ وزارت داخلہ میں وزیر داخلہ محسن نقوی سے صومالیہ کے ہم منصب علی یوسف نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ ٹریننگ، بارڈر ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے شعبوں میں تعاون اور دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر اتفاق کیا گیا۔ محسن نقوی نے صومالی ہم منصب کو پولیس اور انسداد دہشت گردی میں تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ محسن نقوی صومالیہ میں تھے اور انہوں نے کہا کہ درپیش چیلنجز کا ادراک انسداد دہشت گردی سمیت مختلف شعبوں میں صومالیہ کو مکمل تعاون فراہم کریں گے۔ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو گرفتار کر لیا گیا، دونوں کو کل عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو اسلام آباد کے سرینا چوک کے قریب سے گرفتار کیا گیا۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے ڈسٹرکٹ کورٹ جا رہے تھے۔ ان کے ہمراہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر واجد گیلانی اور منظور ججا بھی تھے۔ شمولیت فلسطین کے لیے انتہائی اہم قرار، مستقل جنگ بندی، فلسطین کی اثر نو تعمیر اور مسلم ملکوں کا اکٹھا ہونا پاکستان کی شمولیت کی اہم وجہ بنی۔ فلسطین میں مستقل امن کے قیام کی حمایت پاکستان کا اہم مقصد رہا ہے۔ بورڈ میں شمولیت اسٹیبلائزیشن فورس میں شرکت سے منسلک نہیں۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں چھٹے پراپ ٹیک کنونشن کا انعقاد، ملکی غیر ملکی ریل اسٹیٹ سے تعلق رکھنے والی کمپنیز نے حصہ لیا۔ نمائش میں ARY لگونا ملکی اور غیر ملکی سمیت شہریوں کی توجہ کا مرکز بنا رہا۔ تفصیلات انجم وہاب کی اس رپورٹ میں۔ اسٹیٹ کو جدید ٹیکنالوجی سے منسلک کرنے کے لیے اہم اقدام، کراچی ایکسپو سینٹر میں چھٹے پراپ ٹیک کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ کنونشن میں ملکی اور غیر ملکی ریل اسٹیٹ کمپنیز نے بھرپور شرکت کی۔ نمائش میں ARY لگونا ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں سمیت شہریوں کی خصوصی توجہ کا مرکز رہا۔ جو لوگ کنسٹرکٹ کر رہے ہیں مختلف پروجیکٹس جس میں سسٹینیبلٹی کے اوپر بات ہو رہی ہے، جس میں لیکس ہیں، لگونز ہیں، اس طرح کی چیزوں کے اوپر یہاں پہ آئیڈیاز ایکسچینج ہوتے ہیں۔ اس کا پرپز ہے پراپرٹی، ریل اسٹیٹ اور ٹیکنالوجی کو ایک پلیٹ فارم پہ لانا۔ اس میں پاکستان کے تمام لیڈنگ ڈیولپرز پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ ARY لگونا اس کا مین پرائمری اسپانسر ہے۔ ماہرین کے مطابق ریل اسٹیٹ سیکٹر کو جدید تقاضوں کے مطابق ڈیجیٹلائزیشن سے جوڑنے کے اقدامات سے ملک میں سرمایہ کاری بڑھے گی اور معیشت میں بہتری کی نئی راہیں ہموار ہوں گی۔ لگونا لوگ سچ پروجیکٹ بناتے ہیں، یہ نموذج کرتا ہے، اتنا سمپل اچھا نموذج بناتا ہے سر۔ اب لوگ کے لیے بہت مبارک بولتے ہیں اور مزید ترقی، and wishing you all the best in the future inshallah. This event has been powered by ARY Laguna, so thanks to ARY for being our lead sponsor for this event. اس ایونٹ میں ہم ہمیشہ سے کوشش یہ کرتے ہیں کہ کنونشنل ریئل اسٹیٹ ایکسپو کی طرح کوئی بات نہ ہو، انفیکٹ ٹرانسفارمیشنز پہ بات ہو، ڈیجیٹلائزیشنز پہ بات ہو۔ کنونشن میں عمان کے کونسل جنرل اور ARY گروپ کے ڈائریکٹر محبوب عبدالرؤف سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ کیمرہ مین مصطفیٰ مراج کے ساتھ انجم وہاب، ARY نیوز کراچی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں ARY نیوز۔